انا ہمیشہ دعا مانگی یا اللہ مجھے بھی اولاد کا صدمہ نہ دکھانا یہ ہمیں اٹھا کے لے جائیں ہم انہیں نہ اٹھائیں لیکن اللہ کی تقدیر وہ غالب ہے اور ہمیں اس پر راضی ہونے کا حکم ہے میرے نبی کی دعا ہے اللہم انی اسألک الرضا بعد القضاء یا اللہ تو اپنی تقدیر پر مجھے راضی کر تو بالکل ہم راضی ہیں میرے سارے خاندان والے راضی ہیں لیکن جو ایک زخم لگا ہے وہ بہت گہرا ہے